बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं बहुत परेशान थी क्योंकि मेरा शौहर मुझे छोड़कर परदेश जा रहा था। रो रो कर मेरा बुरा हाल था। इस घर में तो और कोई भी नहीं था, ना ही नंदों का झंझट और ना ही मेरी सास सादा बोलती थी। वो तो बीमार अपने कमरे में पड़ी रहती थी। मुझे लगता था जैसे मैं अकेली ही रह जाऊंगी। मेरा शौहर मुझे छोड़कर चला गया तो मैं किसके साथ अपने दिल की बातें करूंगी। पर इन्होंने जाते जाते कहा कि तुम आसिम से अपने दिल की हर बात कह सकती हो। ये मेरा छोटा भाई है, तुम्हारा हमेशा ख्याल रखेगा। तुम जो कहोगी वो वैसा ही करेगा, कभी तुम्हारी किसी बात से इनकार नहीं करेगा। तुम उसे बिल्कुल मेरी तरह समझ सकती हो। वो मेरा ही अक्स है, मेरा छोटा भाई। तुम्हारी बहुत इज्जत करेगा, बहुत एहतराम करेगा। शौहर की बात सुनकर मैं खामोश हो गई। भला देवर का शौहर का क्या मुकाबला। शौहर से तो औरत फरमाइश करके भी चीज़ मंगवा सकती है, देवर की मिन्नत करना पड़ती है। बहरहाल मैं खामोश हो गई थी। जानती थी कि इसके अलावा और कोई चारा नहीं है। यहाँ तो बाज़ार भी दूर दूर थे। मुझे कुछ भी मंगवाना होगा तो देवर को ही बताना पड़ेगा। ये सोचकर मैंने खामोशी इख्तियार कर ली थी। मैं अपने शौहर के जाने के बाद परेशान अपने कमरे में बैठ गई। तभी मेरा देवर आसिम मेरे कमरे में आया और बोला, भाभी आप मेरी बड़ी बहनों की तरह हैं। आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप मुझे ज़रूर बताना। मेरा एक दोस्त है, उसकी अपनी दुकान है। वो ताज़ा फल और सब्जियां मुझे दे देगा। रही बात आपके कपड़ों की तो वो भैया जैसे जैसे पैसे भेजेंगे वैसे वैसे मैं आपको शॉपिंग पर ले जाया करूँगा। आपको इतनी शॉपिंग करवाऊँगा कि आपकी अलमारी में कपड़ों की जगह नहीं रहेगी। मैं आसिम की बात सुनकर हंस पड़ी। उसकी उम्र यही कोई 15 से 16 साल होगी, मगर वो बड़ी अक्ल वाली बातें करता था। खैर आसिम के जाने के बाद मेरा दिल कुछ हल्का हो गया था, पर न जाने क्यों मेरी तबीयत कुछ ख़राब सी थी। थोड़ी देर के बाद आसिम मेरे लिए चाय बनाकर ले आया। बोला कि आप चाय पी लें, आपको खामखा परेशानी हो रही है। चाय देकर वो चला गया। चाय देसी दूध की बनी हुई थी, बड़े ही मज़ेदार थी। चाय पीकर मैं सो गई थी। सोते हुए मुझे पता ही नहीं चला कि कितना वक्त गुजर गया। जब मेरी आंख खुली तो तकरीबन दोपहर के 2 बज रहे थे। मैं जल्दी में हड़बड़ाकर उठी, पर मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो रही थी। मैं जैसे ही किचन में पहुंची, मुझे सख्त किस्म की उल्टी आई और मैं वहीं पर बैठ गई। तभी मेरी सास किचन में दाखिल हुई। बोली, बहू तुम उठ गई, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। सुबह से मुझे भूख लग रही है। फिर मेरी तरफ देखकर अचानक चौंक गई और पूछने लगीं कि तुम्हें क्या हुआ है। मैंने कहा, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। इन्होंने मुझे जुबानी अंदाज में देखा और मुस्कुराकर बोली, मैं मोहल्ले में रशीदा आपा को बुलाती हूँ, वो आकर तुम्हें देख लेती हैं। अम्मा क्या हो गया है? ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने बेजारी से कहा, नहीं नहीं, तुम्हें कैसे पता नहीं है बात? हो सकता है कि बड़ी बात हो। ये कहकर वो हंस पड़ी और फिर मोहल्ले से रशीदा आपा को ले आई। उसने आकर न जाने ऐसा क्या किया कि फ़ौरन ही अम्मा को खुशखबरी सुना दी। कहा कि तुम्हारी बहू उम्मीद से है और लगता तो यही है कि बेटा पैदा करेगी। अम्मा तो रशीदा आपा की बात सुनकर खुशी से फूले न समा रही थीं, पर मुझे फ़िक्र हो रही थी कि मैं इस मुश्किल मरहले से अपने शौहर के बगैर कैसे गुजरूंगी। सास न जाने मेरे साथ क्या सलूक करें। फ़िलहाल तो वो बहुत अच्छे से पेश आ रही थीं, मगर आगे जाकर इन रिश्तों का भी तो कुछ पता नहीं चलता। बहरहाल मेरे अब एहतियात के दिन शुरू हो चुके थे। मैं अपना ख्याल रखने लगी। मेरी सास भी मुझसे यही कहती कि तू बेटा पैदा करेगी जो इस घर का वारिस होगा और वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होगा। मेरी सास हर वक्त यही बातें करती रहती, तो मैं सोचने लगती कि अगर बेटी पैदा हो गई तो क्या होगा। तब एक दिन शाम का वक्त था। मैं अपने कमरे में थी, भूख लग रही थी कि आसिम मेरे पास आया और बोला, भाभी आपको कुछ खाने पीने के लिए चाहिए तो बता दें, मैं ले आता हूँ। मैंने कहा, मुझे भूख लग रही है, तुम जाकर मुझे ताज़ा फल ला दो। मेरा देवर जैसे ही कमरे से निकला, वो भागता हुआ किचन में गया। मैं समझी नहीं थी कि वो इतनी तेज़ी में क्यों गया है। फिर किचन से निकला तो उसके तासुरात अजीब से थे। मैं अपने कमरे में ही थी। तकरीबन 1 घंटे बाद वो आया तो उसके चेहरे का रंग बदला हुआ था। तासुरात ऐसे थे जैसे वो पहले वाला आसिम नहीं रहा है। वो कुछ मजबूर सा लग रहा था। मैंने कहा, क्या हुआ? कहने लगा, आपके लिए ताज़ा फलों का जूस लेकर आया हूँ।
میں نے کہا رکھ دو، میں پی لوں گی۔ بولا کہ آپ ابھی پی لیں، پھر مجھے گلاس لے کر واپس بھی جانا ہے۔ آپ کی ایسی حالت تو نہیں ہے نا کہ آپ چیزیں اٹھاتی پھریں؟ ویسے بھابھی آپ اپنا بہت خیال رکھا کریں۔ یہ کہہ کر میرا دیور کمرے سے باہر چلا گیا، پر میں سوچتی رہ گئی کہ آخر ایسا کیا ہوا کہ وہ اتنی فکر کرنے لگا ہے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد ابھی جب کہ میں نے جوس نہیں پیا تھا، وہ بھاگتا ہوا واپس آیا اور بولا، بھابھی جان، پڑوس سے فون آیا ہے، بھیا نے ان کے فون پر کال کی ہے، وہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ میں بہت خوش ہو گئی۔ میں اپنے دیور کے ساتھ گھر سے نکل پڑی۔ وہ مجھے پڑوسیوں کے پاس لے گیا۔ انہوں نے اپنا فون یعنی کہ لینڈ لائن فون رکھا ہوا تھا، جس پر اکثر لوگ کال کرتے رہتے تھے۔ میں نے اپنے شوہر کی آواز سنی تو بڑی خوش ہوئی۔ دبے چھپے لفظوں میں نے ان کو خوشخبری بھی سنا دی۔ یہ سن کر وہ پھولے نہ سما رہے تھے۔ بولے کہ تم نے تو میری ساری تھکن ختم کر دی ہے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مجھے اتنی جلدی یہ خوشخبری ملے گی۔ پھر انہوں نے وعدہ بھی کیا کہ وہ جلد ہی چھٹی پر گھر آئیں گے اور میرے لیے بہت سارے تحفے تحائف لائیں گے۔ انہیں 6 مہینے بعد چھٹی ملے گی۔ میں بھی خوشی خوشی گھر چلی گئی۔ مجھے اپنے شوہر کی طرف سے حوصلہ افزا بات سننے کو ملی تھی تو دل باغ باغ ہو گیا تھا۔ گھر آ کر میں نے دیکھا کمرے میں وہ جوس ویسا ہی پڑا ہوا تھا۔ تب میری ساس کمرے میں آ گئیں اور مجھ سے کہنے لگیں، بیٹی، اتنے پیار سے عاصم تمہارے لیے جوس لایا تھا اور تم نے پیا بھی نہیں۔ میں نے ان سے معذرت کی اور جوس پی لیا۔ جوس پینے کے بعد میری ساس کمرے سے باہر چلی گئیں، جبکہ مجھے شدید نیند آنے لگی۔ میں ایک بار پھر سے سو گئی۔ سوتے ہوئے پتہ ہی نہ چلا، جب میری آنکھ کھلی تو شام کے 8 بج رہے تھے۔ گھڑی پر وقت دیکھ کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ میں اتنی دیر کے لیے کبھی بھی نہیں سوتی تھی، وہ بھی دن کے اس وقت۔ میں نے تو کمرے کا دروازہ بھی بند نہیں کیا تھا۔ یہ سوچ کر مجھے بہت برا سا لگا۔ سوچنے لگی کہ آئندہ ایسا نہیں کروں گی۔ جب بھی سونا ہوگا کمرے کا دروازہ بند کر دوں گی۔ پھر میں جوس والے گلاس اٹھا کر باہر آئی۔ کچن میں آنے سے پہلے ہی میرے دیور نے وہ گلاس میرے ہاتھ سے لے لیا اور بولا، ارے بھابھی، آپ کیوں اس طرح کرتی ہیں؟ آپ زیادہ حرکت نہ کریں، بھیا نے کہا تھا کہ آپ کا خیال رکھنا ہے۔ وہ مجھے واپس کمرے تک چھوڑ آیا۔ میں دوبارہ اپنے کمرے میں بیٹھ گئی۔ میں نے دیکھا تھا کہ میری ساس بھی بڑے ہی بے صبری سے آنے والے مہمان کا انتظار کر رہی تھیں، پر حالات مختلف سمت میں جا رہے تھے۔ نہ جانے کیوں مجھے لگ رہا تھا جیسے کچھ غلط ہونے جا رہا ہے۔ اس رات مجھے نیند نہیں آئی۔ صبح کے قریب مجھے نیند آئی تو دوبارہ 8-10 بجے آنکھ کھلی۔ میں باہر آئی تو میری ساس پریشان بیٹھی تھیں۔ مجھے دیکھ کر یکدم اپنا منہ سیدھا کر لیا اور بولی، کیسی ہو بیٹی، اٹھ گئیں؟ تمہیں نیند کیسی آئی؟ ساس کے چہرے پر عجیب سی نحوست لگ رہی تھی۔ لگتا تھا جیسے وہ پہلے والی نہیں رہیں، اب تو ان کے تیور بدلنے لگے تھے۔ بیٹی، میں بہت پریشان ہوں۔ اچانک میری ساس نے خاموشی کو توڑا اور بولی، کیوں پریشان ہیں آپ؟ میں نے وجہ پوچھی۔ آمنہ کے گھر میں مسئلہ چل رہا ہے بیٹی۔ اس کی چھوٹی بیٹی بیمار ہے، اوپر سے اس کی ساس نے شور مچا رکھا ہے کہ اسے ایک بیٹا بھی چاہیے۔ کتنی بری بات ہے۔ بیٹا یا بیٹی ہونا تو اللہ کے اختیار میں ہے، نہ جانے لوگ بیٹیوں سے ہی کیوں امیدیں لگائے بیٹھتے ہیں کہ وہ انہیں بیٹا پیدا کر کے دیں گی۔ یہ بات سن کر میں چپ ہو گئی تھی۔ یقیناً میری ساس اس معاملے میں بہت پریشان تھیں، پر میں کیا کر سکتی تھی؟ خیر، دن گزرتے گئے۔ ایک دن شام کا وقت تھا، بالکل ویسے ہی جیسے میں پہلے دن بیٹھی تھی۔ میرا دیور میرے پاس ایک بار پھر جوس کے گلاس لے کر آیا اور بولا، بھابھی آپ کو پتہ ہے میں تازہ پھلوں کے جوس آپ کے لیے لایا ہوں، آپ پیتے ہی بہت اچھا محسوس کریں گی اور روزانہ مجھ سے فرمائش کر کے یہ جوس بنوائیں گی۔ یہ سن کر میں نے اشتیاق میں وہ جوس سارے کا سارا اسی وقت پی لیا۔ میرا دیور بھی کمرے سے ہنستا ہوا چلا گیا، پر ابھی 15 منٹ ہی گزرے تھے کہ میرے پیٹ میں شدید درد اٹھنے لگا۔ مجھے لگا کہ شاید جوس پینے سے درد ہوا ہے، پر ایسا نہیں تھا۔ یہ درد عجیب قسم کا تھا۔ مجھے دیکھ کر لگتا تھا جیسے میں ابھی مر جاؤں گی، پر میں برداشت کر رہی تھی، یہ سوچ کر کہ ایسا تو ان حالات میں ہوتا ہی ہے۔ لیکن جب درد ختم نہ ہوا تو میں سوچنے لگی کہ میں کیا کروں۔ دل بہت بھاری ہو رہا تھا، یہاں تک کہ میں بے ہوش ہو گئی۔ میری تکلیف اس قدر تھی کہ میں نے چیخیں مارنا شروع کر دیں۔ میری ساس دوسرے کمرے سے آ گئیں، بولی کہ تمہیں ہسپتال لے کر جانا پڑے گا، تمہاری حالت تو بہت خراب ہے۔ پھر جیسے ہی مجھے ہسپتال لے جایا گیا، میری تو جیسے
आंखों में गनूदगी छाई हुई थी या फिर इन लोगों ने मुझे बेहोश कर दिया। जब मेरी आंख खुली तो मुझे अपना वजूद हल्का महसूस हुआ। लग रहा था जैसे सब कुछ ख़त्म हो गया हो। मैंने नर्स से पूछा तो उसने कहा कि तुम्हारा बच्चा ज़ाया हो गया है क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा चलती फिरती हो। नर्स की बात सुनकर मैंने रोना शुरू कर दिया। खुदा के लिए ऐसे ना कहें सिस्टर, मैं क्या करूँगी? मेरा शौहर परदेश में है, मैं दोबारा उम्मीद से भी नहीं हो सकती। मैं रो रो कर हलकान हो गई। बड़े डॉक्टर भी आ गए, मुझे तसल्ली देने लगे। बोले कि आप फिक्र ना करें, अल्लाह आपको औलाद की और खुशी देगा। आप बहुत खुशकिस्मत हैं जो आपकी जान को कुछ नहीं हुआ, वरना तो ऐसे वाक़यात में औरत की अपनी जान भी चली जाती है। ये बात सुनकर मेरे दिल को कुछ सहारा हुआ, लेकिन मैं क्या कर सकती थी इसके अलावा कि मैं सब्र करूं। चुनाचे मैं खामोश हो गई, घर आ गई। रो रो कर बुरा हाल था। अगले ही दिन मेरे शौहर का भी फ़ोन आ गया। मैंने सारी बात उन्हें भी बता दी। ये सुनकर वो भी सख्त परेशान हुए। बोले कि मेरी तो सारी खुशी मान पड़ गई, घर आने का दिल नहीं कर रहा, मैं क्या सोच कर घर आऊँगा। ये कहकर इन्होंने भी मोबाइल बंद कर दिया। लगता था कि वो बहुत दिल गिरफ्ता हैं, मुझे सहारा दे भी न सके थे। कैसे देते? उनकी तो परेशानी आसमान को छू रही थी। मैं खामोश हो गई। मैंने और कोई बात नहीं की। घर आई तो मेरी सास के तासुरात भी ऐसे ही थे। वो परेशान लग रही थीं पर इतनी नहीं। फिर मुझसे कहने लगीं कि बेटी, तुम दिल छोटा ना करो, अल्लाह ताला तुम्हें और औलाद की नियामत से नवाजेगा। तुम जितना सब्र करोगी उतना ही अच्छा होगा। मैं खामोश हो गई। मेरा देवर आसिम मुझसे नज़रें चुरा रहा था, जैसे उसने मुझे कुछ ना कहना हो। हालांकि ऐसे मौके पर सभी दूसरों को तसल्ली देते हैं, उनको दुआ देते हैं, पर आसिम इस तरह खामोश था जैसे उसे सब कुछ पहले से पता था। मैंने इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि मैं खुद बहुत ज़्यादा परेशान थी। पर फिर रफ्ता रफ्ता मुझे उसके रवैये में बदलाव वाज़ेह तौर पर नज़र आने लगा। हुआ यूँ कि वो मुझसे इस तरह छुपने लगा जैसे मेरा मुजरिम हो। न मेरे कमरे में आता, न मुझसे बात करता, न ही मेरे लिए कोई फल वगैरह लाता। बल्कि अब तो उसने ज़्यादातर घर से बाहर रहना शुरू कर दिया था। मैं उसके सामने जाती तो वो दूसरी तरफ मुंह फेर लेता या फिर अपने कमरे में चला जाता। अपनी माँ से भी बात नहीं करता था। खाना पीना भी कम कर दिया था। मेरी सास मेरी तरफ देखती तो कभी अपने बेटे की तरफ देखती। ऐसे लग रहा था जैसे दोनों मुझसे शर्मिंदा हैं। पर फिर वक्त गुजरता गया। 3 महीने बाद मेरे शौहर भी घर आ गए। उनसे शायद सब्र नहीं हुआ था। अपनी औलाद की जाने का सुनकर वो बहुत परेशान हो गए थे। घर आए तो मेरे गम का कुछ मतावा हो गया था। कहने लगे कि अल्लाह हमें और औलाद देगा। मुझे बहुत अच्छी नौकरी मिली है, इंशाअल्लाह मैं यहाँ पर सेट हो जाऊँगा। तुम देख लेना, कुछ ही दिनों के अंदर अंदर हमारा अपना घर होगा, किराए के मकान से भी निजात मिल जाएगी। मैं अपने शौहर की बात सुनकर खुश हो गई थी। मैंने भी अपने दिल को तसल्ली दे दी। इतने में उनके जाने का वक्त आ गया था। वो 2-3 हफ्ते के लिए आए थे, फिर वापस चले गए। उनके जाने के दूसरे ही दिन मेरी सास ने नंद को घर बुला लिया। कहने लगीं कि ये उम्मीद से है, इसकी पहलौठी की औलाद है, बहुत ज़्यादा परेशान है। अगर मैं इसे वहाँ रखूँगी तो इसकी सास इसके साथ अच्छा सलूक नहीं करेगी, सो अपनी बेटी के लिए मैं इसकी खिदमत का इंतज़ाम इसी घर में करूँगी। आखिर ये मेरे बेटे का घर है। मेरी सास बार बार यही बातें जता रही थीं, पर मैंने अपनी सास की किसी बात का जवाब नहीं दिया। मेरी सास का रवैया भी बिल्कुल बदल चुका था। बच्चा ज़ाया होने के बाद ना ही इन्होंने मुझसे कोई बातचीत ख़ास तौर पर की थी, ना मेरा ख्याल रखा था। आसिम का रवैया भी तभी मेरे साथ अच्छा था जब मैं उम्मीद से थी। अब सब लोग मेरी नंद की खिदमतें करने लगे। मेरी नंद सुबह शाम अपने नखरे उठवाती, मुझसे भी इसी तरह बात करती जैसे मैं उसकी नौकरानी हूँ और जैसे कि वो लाखों करोड़ों की जायदाद का वारिस पैदा करने जा रही हो, सो उसकी कदर की जाए। जितनी खिदमत मेरी सास ने अपनी बेटी की थी, उसके आधे से आधा हिस्सा भी मेरे लिए नहीं था। बल्कि मेरी सास मुझसे बात न करती, मेरा देवर ही मेरा ख्याल रखता, मुझे चीज़ें ला कर देता। नंद की खिदमत करने के लिए मुझे अक्सर किचन में जाना पड़ता। वैसे तो काम वाली खादिमा भी रखी हुई थी, पर मेरी सास अपने हाथों से ही नंद को ज़्यादातर चीज़ें बना कर देती थीं। उस दिन मैं इत्तेफाकिया किचन में गई। जूसर मशीन के पीछे पड़ी एक पैकेट पर नज़र पड़ी तो मैंने उसे उठाकर देखा। ये कुछ अजीब सा पैकेट था जिसमें पाउडर सा था। पाउडर को चख कर देखा तो वो मीठा था। मैंने उसे अपने पास रख लिया। सोचा कि देखूंगी कि इसमें क्या है। पाउडर काफ़ी सारा था।
میں نے اسے کمرے میں لا کر رکھ دیا۔ اس پر کسی قسم کی ہدایات نہیں لکھی ہوئی تھیں۔ میں نے وہی پاؤڈر اپنی اماں کو دکھایا تو وہ بولی، ارے بیٹی، یہ تو بڑا ہی مشہور ہے، اس علاقے میں تو 40 سالوں سے چلا آ رہا ہے۔ کسی عورت کی عزت پر بات بن جائے یا اس کے ہاں انچاہی اولاد آنے لگی ہو تو اسے یہ دیتے ہیں تاکہ اس کی اولاد دنیا میں آنے سے پہلے ہی مر جائے۔ اماں کی بات سن کر میرے تو قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ وہی ذائقہ تھا جو مجھے اکثر جوس میں محسوس ہوتا تھا۔ میرے تو تن بدن میں آگ لگ گئی۔ کیا یہ سب میرے دیور کی سازش تھی؟ یقیناً نہیں۔ میرے دیور کے پاس تو جوس بنانے کا وقت کہاں تھا۔ یقیناً میری ساس نے ہی یہ سب کیا ہوگا، پر کیوں کیا یہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ اب میں نے ساس سے بدلہ لینے کی ٹھان لی تھی۔ سوچ لیا تھا کہ ان کے ساتھ بھی وہی کروں گی جو انہوں نے میرے ساتھ کیا تھا، لیکن اس طریقے سے کہ الزام بھی مجھ پر نہ آئے۔ 2-3 دن گزرے۔ میں نے اپنے دیور کو بلایا، اس سے لاکھ پوچھنے کی کوشش کی کہ وہ جوس جو تم بنایا کرتے تھے وہ کیسے بناتے تھے، بڑے مزے کا ہوتا تھا۔ اگر مجھے ابھی بھی بنا کر دے دو تو میں پیوں گی، ڈھیر سارا جوس پیوں گی۔ مجھے کمزوری محسوس ہو رہی ہے۔ بدلے میں تم جو کہو کہ تمہیں بنا کر کھلاؤں گی، پر وہ جوس بنانے کا طریقہ تو بتا دو۔ اس بات پر عاصم پریشان ہو گیا، بولا کہ میں آپ کو بنانا تو نہیں سکھا سکتا، وہ مجھے اماں ہی بنا کر دیتی تھیں۔ اب ایک بات کی تو تصدیق ہو چکی تھی، میری ساس نے اس لیے ایسا کیا تاکہ مجھے ان پر شک بھی نہ ہو اور عاصم کے ہاتھ سے جوس میں فٹافٹ پی لوں۔ اب میرے ذہن میں پورا منصوبہ بیٹھ چکا تھا۔ میں نے اگلے ہی دن گھر میں مشہور کر دیا کہ میں دوبارہ امید سے ہوں۔ میری ساس یہ دیکھتے ہی بظاہر تو بہت خوش ہو گئیں۔ ان کے چہرے پر تو مسکراہٹ تھی، پر آنکھوں میں کچھ اور ہی تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ مجھ سے اس بات پر خفا ہیں یا مجھ سے کسی بات کا بدلہ لے رہی ہیں۔ میں نے اپنی ساس کو یہ بھی اشارہ دیا کہ اس بار ہی مجھے بیٹا ہی پیدا ہوگا۔ 2-3 دن گزرے کہ میری ساس نے وہ حرکت خود شروع کر دی۔ بازار سے تازہ پھل منگواتی، ان کا جوس نکالتی اور عاصم کے ہاتھ مجھے بھجوا دیتی۔ میری اپنی نند کے ساتھ اچھی دوستی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ تمہاری اماں میرا بہت خیال رکھتی ہیں پر تمہیں کچھ نہیں دیتی۔ انہوں نے میرے لیے جوس بنوایا پر مجھے ہی دیا، وہ شاید تمہیں یہ جوس نہیں دیتی، تم بھی پی لو، صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ میری نند نے وہ جوس فٹافٹ پی لیا کیونکہ اس کی ماں نے جو بنایا تھا، اس نے خود اپنی ماں کو جوس بناتے ہوئے بھی دیکھا تھا، سو شک کی گنجائش تو تھی نہیں۔ جب میری ساس نے مجھے وہ جوس ہاتھ میں تھمایا تھا تب میری نند اور میں دونوں ہی کچن میں تھے اور اس کے سامنے ہی میں نے اپنی ساس سے یہ جوس لیا تھا، سو میں نے اس کے سامنے کچھ ملایا بھی نہیں تھا۔ یوں میری ساس تو چلی گئی، میری نند نے وہ جوس پی لیا۔ میں نے تقریباً 2-3 بار ایسا ہی کیا۔ مختلف موقعوں پر ساس سے وہ جوس لے کر اپنی نند کو پلا دیا اور ساس کو ایسے دکھایا جیسے وہ جوس میں نے ہی پلایا ہو۔ خدا جانے میری ساس کیا چاہتی تھیں کہ میں ہمیشہ بے اولاد رہوں، حالانکہ ایسا کوئی ساس نہیں چاہتی، چاہے وہ کتنی ہی بری کیوں نہ ہو، کیونکہ اسے اپنے بیٹے کی فکر ہوتی ہے۔ پر اب جو ہونے والا تھا میری ساس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ 2-3 دن بعد میری نند کی حالت خراب ہو گئی، اسے ہسپتال لے گئے۔ اب کی بات چونکہ میں بھی عملے کے ساتھ تھی، ہسپتال کے عملے نے بتایا کہ آپ کی بیٹی نے بچہ ضائع کرنے کی گولی کھائی ہے، تبھی اسے یہ سب ہوا ہے۔ میری ساس نے رو رو کر برا حال کر لیا، جبکہ میری نند بھی بہت پریشان تھی۔ میری ساس نے آ کر میرا گلا پکڑا اور بولی کہ یہ سب تیرا کام ہے۔ میں نے کہا ماں جی میں نے تو کچھ نہیں کیا، میرے لیے تو وہ میری بہنوں جیسی ہے، بلکہ آپ جو مجھے کھانے پینے کو دیتی تھیں وہ بھی میں اسی کو دے دیا کرتی تھی۔ یہ سن کر میری ساس کا چہرے کا رنگ اڑ گیا، بولی کہ تو منحوس ہے، تو نے جان بوجھ کر ایسا کیا ہے، اس جوس میں تو بچہ گرانے والی دوا تھی، تو نے وہ کیوں میری بیٹی کو دی؟ میں نے کہا ماں وہ جوس تو آپ نے مجھے دیا تھا، میں نے اگر اسے دیا تو کیا برا کیا؟ آپ نے میرے لیے برا سوچا، پر میں نے آپ کی بیٹی کے لیے اچھا سوچا نا، میں نے تو اس کو اس لیے یہ دیا تھا تاکہ اس کی صحت پر اچھا اثر پڑے۔ ساس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، وہ اپنے بیٹے کو بھی یہ شکایت نہیں لگا سکتی تھیں، نہ ہی کسی اور کو یہ کہہ سکتی تھیں۔ چھوٹا بیٹا تو پہلے ہی ان کے راز سے واقف تھا، لیکن بڑے بیٹے کو بتا کر اپنے مخالف نہیں کرنا چاہتی تھیں۔ یوں یہ بات چپ چاپ ختم ہو گئی، پر میری ساس نے ایک سبق سیکھ لیا کہ جب بیٹی کی گود اجڑتی ہے تو بہت دکھ ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے میرے اوپر تلے 3 بیٹے ہوئے، پر میری ساس نے دوبارہ ایسی کوئی حرکت نہیں کی، کیونکہ میں نے انہیں سبق سکھا دیا تھا کہ ایسا کریں گی تو پھر ویسا ہی بھریں گی۔ آپ کے خیال میں مجھے ایسا کرنا چاہیے تھا یا نہیں؟ کیا میں نے غلط کیا؟
مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔